الذين آمنوا اتقوا الله وسمعوا الصادقين صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين المتين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم معزز بزرگوں عزیز دوستو نوجوان ساتھیوں پیارے بچوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ آئیے کچھ سننے کچھ سنانے کچھ عرض و معروض پیش کرنے سے پہلے حضور اکرم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ رسالت مآب میں ایک مرتبہ غلامی کا ثبوت دیتے ہوئے بآواز بلند درود شریف کا نذرانہ پیش کریں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی مہک نے دل کے اونچے کھلا دیے ہیں ان کی مہک نے دل کے اونچے کھلا دیے ہیں جس راہ چل دیے ہیں کوچے بسا دیے ہیں اور اللہ کیا جہنم اب بھی نہ سرد ہوگا اللہ کیا جہنم اب بھی نہ سرد ہوگا رو رو کے مصطفیٰ نے دریا بہا دیے رو رو کے مصطفیٰ نے دریا بہا دیے اور تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تو ہے آئینی نور تیرا سب گھرانہ نور کا اور محمد مصطفیٰ کے باغ کے سب پھول ایسے ہیں محمد مصطفیٰ کے باغ کے سب پھول ایسے ہیں کہ بن پانی کے تر رہتے ہیں مرجھایا نہیں کرتے کہ بن پانی کے تر رہتے ہیں مرجھایا نہیں کرتے اور امام عشق و محبت امام اہل سنت فرماتے ہیں کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی زہرہ کلی جس میں حسن اور حسین پھول محترم و معزز سامعین کرام میں آپ حضرات کے سامنے حضرت سیدنا امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت مبارکہ کے چند گوشے پیش خدمت کرنے کے لیے حاضر ہوا ہوں لہٰذا مختصر وقت میں انشاءاللہ ہم سب مل کر اس مقدس ہستی کی فیوز و برکات کو حاصل کرنے کی کوشش کریں گے جیسا کہ آپ حضرات سبھی جانتے ہیں کہ امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بغیر کسی تفصیل اور تمہید کے بیان کروں کہ حضرت سیدنا امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات مبارکہ محتاج تعارف نہیں انہوں نے کربلا کی سرزمین کے بعد وہ گوشے ہمیں عطا فرمائے ہیں کہ اگر انسان اپنی زندگی میں ان گوشوں کو جگہ دے تو اس کی دنیا تو دنیا آخرت بھی سنور جائے گی اس لیے کہ ہر ایک قدم اور ہر ایک موڑ پر جہاں کہیں بھی ہم دیکھیں چاہے صبر کا دامن ہو یا شکر کا دامن ہو یا پھر اپنے آپ میں ضبط کرنے کا ایک جذبہ ہو جو اسلام کا پیغام عام کرنے کی انہوں نے خدمت کو انجام دیا ہے اور امت مسلمہ کو جو پیغامات پہنچائے ہیں وہ شاید کہ کسی اور مجاہد نے کیے ہوں گے اس لیے کہ امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات مبارکہ ایسی ذات مبارکہ تھی کہ یہ لقب جو ہے جو ہم امام زین العابدین جس کو ہم یاد کیا کرتے حالانکہ حضرت کا نام محمد علی بن حسین تھا حضرت امام زین العابدین کا نام محمد علی بن حسین تھا لیکن ان کے کئی صفات بیان فرمائے گئے حضرت امام زین العابدین کو امام زین العابدین بھی کہتے ہیں اور سید العابدین بھی کہتے ہیں سید الشاکرین بھی کہتے ہیں اور سید الصابرین بھی کہتے ہیں اور ان کو ذو صفنات بھی کہتے ہیں نہ جانے اللہ رب العزت کے اس مقدس بندے میں ایسے کون سے جذبے امٹ رہے تھے کہ دنیا والوں نے دیکھا تو اپنے طور پر انہیں ناموں سے موسوم کیا اور یہ ناموں کا رکھنا یہ امام زین العابدین کا
جو ہم اور آپ کی زبانوں پر زین العابدین جو رکھا گیا ہے وہ ہم اور آپ نے نہیں بلکہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ نے اپنی زبان مقدس سے حضرت محمد علی بن حسین کو امام العابدین سید العابدین کے لقب سے ملقب فرمایا ہے۔ اللہ اکبر۔ حضرت سیدنا جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں حضرت امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے شہزادے محمد باقر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو ہاتھ پکڑ کر حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں لے جا رہے ہیں، اور جب حضرت جابر بن عبداللہ صحابی رسول ہیں، وہ اس زمانے کی بات تھی جب حضرت جابر بن عبداللہ کی بینائی سلب ہو چکی تھی، یعنی ختم ہونے کو تھی، پوری ضعیفی اور جو ہے ضعافت اور بڑھاپا ان کے بدن پر چھایا ہوا تھا۔ اس وقت کا زمانہ جب امام زین العابدین نے اپنے فرزند ارجمن کو محمد باقر کو جو ہے حضرت امام زین العابدین کی بارگاہ میں لے جا رہے ہیں، جب حضرت امام زین العابدین اپنے فرزند محمد باقر کو حضرت جابر بن عبداللہ کے دروازے کے روبرو کھڑے ہوئے اور باہر حضرت جابر بن عبداللہ تشریف لائے، تشریف لے آنے کے بعد حضرت امام زین العابدین کہتے ہیں، بیٹا باقر، ابھی باقر جو ہے نام نہیں پڑا ہوا تھا، ابھی تک ان کو وہ لقب نہیں ملا تھا، تو ان کا نام صرف محمد تھا۔ تو حضرت زین العابدین کہتے ہیں، بیٹا محمد، جاؤ اور اس ضعیف شخص کو جو دیکھ رہے ہو وہ تمہارے نانا جان کی ایک مقدس صحابی رسول ہے، اور ان کے جا کر پیشہ کو بوسا دو اور ان کی بارگاہ میں سلام کو عرض کیا کرو۔ اللہ اکبر۔ محترم سامعین کرام، حضرت محمد باقر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ مقدسہ میں حاضر ہوتے ہیں اور ان کی پیشانی کو بوسا دیتے ہیں۔ جب بوسا دیا گیا تو حضرت جابر بن عبداللہ چونکہ بڑھاپے کی وجہ سے بینائی سلب ہو چکی تھی، فرمانے لگتے ہیں کہ آخر کون ہے جو مجھے پیشانی کو بوسا دے رہا ہے؟ حضرت سیدنا عابدین عرض کرتے ہیں، اے صحابی رسول، اے جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ آپ کے رسول محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی گھرانے سے میں زین العابدین، یعنی میں جو ہے محمد علی بن حسین ہو، اور یہ میرا شہزادہ محمد ہے جو ہم دونوں آپ کی زیارت کے لیے تشریف لے آئے ہیں۔ اللہ اکبر۔ جب حضرت جابر بن عبداللہ نے سنا تو عمر کے اس دور کو یاد کیا کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دور خلافت میں جب حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کم سن عمر کے بچے تھے اور ان کے ساتھ حضرت عمر کے شہزادے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جب دونوں شہزادے کھیل کر اپنے اپنے گھروں کو جا رہے تھے، حضرت جابر کو ان دنوں کی بات یاد آ گئی اور حضرت جابر کو عمر بن خطاب کا انداز محبت جو اہل بیت سے ہوا کرتا تھا وہ انداز محبت یاد آنے لگا۔ حضرت جابر سوچنے لگے کہ عمر بن خطاب کی ذات تھی، وہ امیر المؤمنین تھے، وہ عدل و انصاف کے پیکر تھے، وہ انسان تھے جس سے شیطان بھی ان کے سائے سے ڈر کر بھاگ جایا کرتا تھا۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا شہزادہ حضرت عبداللہ اور ایک مرتبہ امام حسین دونوں مل کر جو ہے راستے سے گزر رہے ہیں، کھیل ہو چکا اور راستے میں بچوں کی عادت ہوا کرتی ہے کہ وہ ایک دوسرے سے کچھ نہ کچھ کہہ دیتے ہیں، تو آخر امام حسین کی زبان سے ایک جملہ نکل گیا، کہتے ہیں، عبداللہ تمہارے ابا جان عمر جو ہے ہمارے نبی کے غلام ہے، ہمارے نبی کے خادم ہے، اور وہ تمہارے ابا حضور ہمارے نبی کے غلام اور خادم ہے۔ جب امام حسین نے جب یہ جملہ کہا تو حضرت عبداللہ کچھ دیر کے لیے اپنے دل کو سنبھال لیا اور ضبط کر لیا، اس لیے کہ کسی بیٹے کے اس کے باپ کے تعلق سے کہے کہ تیرا باپ تو غلام تھا، تیرا باپ تو غلام تھا اور نوکر تھا، ہمارے باپ کا خادم تھا، اللہ اکبر، لیکن امام حسین نے کہہ دیا کہ تیرے ابا حضور جو ہے ہمارے نانا جان کے غلام تھے، خادم خاص ہے۔ حضرت امام حسین کے کہنے پر حضرت عبداللہ نے کچھ دیر کے لیے صبر و ضبط کا دامن تھام لیا، گھر پہنچے۔ گھر پہنچنے کے بعد حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رہا نہیں گیا، کہنے لگے، اے ابا حضور، آج میں اور امام حسین راستے
راستے سے آ رہے تھے اور امام حسین نے آپ کے تعلق سے یہ کہا، اللہ اکبر، خاندان اہل بیت کی محبت صحابہ کے دلوں میں کس قدر اجاگر تھی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے عبداللہ کہنے لگے، اے ابا جان، آج امام حسین نے آپ کو ان کے نانا جان کا غلام کہا، خادم کہا۔ حضرت عمر بن خطاب کی شجاعت، ان کے عدل و انصاف کی پیکری سبھی جانتے ہیں۔ ایسا بہادر انسان سننے کے بعد وہ کچھ روانہ ہوا، بلکہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیوانہ بار اپنے گھر میں پھرتے ہیں اور پھر کر ایک تختی کو لیا، ایک کاغذ کو لیا اور ایک قلم کو لیا اور عبداللہ کے ہاتھ میں تھمایا اور کہنے لگے، اے عبداللہ، اے میرے بیٹے، اگر تم میری زندگی میں کچھ کرنا چاہتا ہے، امام حسین نے جو زبان سے کہا اسے قلم سے لکھ کر لے آ، تاکہ اس دنیا سے جب میں وصال کر جاؤں میری قبر میں اس چٹھی کو رکھ دینا، میں سمجھ لوں گا اللہ رب العزت اہل بیت کی محبت میں گزرنے کی وجہ سے میری مغفرت فرما دے گا، میری نجات فرمائے گا۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اسی سوچ و فکر میں تھے۔ جب حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو معلوم ہوا کہ نانا جان حضور محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے ہیں، تو دونوں کو گلے سے لگایا۔ دونوں کو گلے سے لگانے کے بعد کیا کہا؟ محمد باقر کو کہا، محمد، بیٹا محمد، محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا میں تمہیں سلام پیش کرتا ہوں۔ سارے آس پاس لوگ کھڑے ہوئے تھے، سارے قرب و جوار کے جو بھی حضرات تھے کھڑے ہوئے تھے، انہوں نے کہا، اے جابر بن عبداللہ، اے صحابی رسول، یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ حالانکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں امام حسین تو کم سن بچے تھے، چھوٹی سی عمر والے تھے، اور ان کو یہ سلام کیسے پہنچے گا اور کیسے حضور نے فرمایا؟ تو حضرت جابر مسکرا پڑے، کہنے لگتے ہیں، آؤ میں تمہیں ایک حدیث مبارکہ سناتا ہوں، آؤ میں تمہیں ایک حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات اور ان کی حدیث مبارکہ سناتا ہوں۔ اے لوگوں سنو، میں حضور اکرم سرات جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ رسالت میں حاضر خدمت تھا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد صحابہ اکرام، چاند کے بازک ستارے جس طرح چمکتے ہیں اس طرح میرے آقا کے آمنے سامنے بیٹھے ہوئے تھے۔ ہر ایک صحابی میرے آقا کو اپنی نگاہوں سے ٹک ٹکی باندھتا ہوا دیکھ رہا تھا۔ میرے آقا نے اس وقت ہی ارشاد فرمایا، اے جابر، سن، یہ جو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ حضور اکرم ہمیں کچھ باتیں سکھا رہے تھے، احادیث مبارکہ بیان فرما رہے تھے، امام حسین کم سر اور چھوٹے سے بچے اور چھوٹی سی عمر والے لڑکے تھے، اس وقت اللہ اکبر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب آتے، کبھی ان کے پشت کے پیچھے سے آتے، کبھی سامنے سے آتے، اور کبھی جو ہے کھیلتے ہوئے حضور کے سرحانے کی طرف سے جاتے، تو میرے آقا نے امام حسین کا ہاتھ پکڑا اور ننھے سے بچے کو، امام عالی مقام کو پکڑ کر اپنی گود میں بٹھایا، اور بٹھانے کے بعد مجھ سے ارشاد فرمایا، اے جابر، سن، یہ میرا نواسا، اے فاطمہ کا لخت جگر، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، اس کا نام اللہ رب العزت نے آسمان سے نازل فرمایا ہے۔ ایک زمانہ وہ آئے گا، اے جابر غور سے سن لینا، ایک زمانہ وہ آئے گا اس کی شادی ہوگی اور اللہ رب العزت اسے جو ہے ایک فرزند عطا فرمائے گا جس کا نام محمد علی بن حسین ہوگا، ساری دنیا اسے سید العابدین کے نام سے یاد کرے گی۔ اللہ اکبر، جب میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جابر کو فرمایا اور پھر عرض کرتے فرماتے ہیں، اے جابر، اتنا ہی نہیں، جب ان دونوں سے تمہاری جب ملاقات ہوگی اس وقت میرا سلام ان دو فرزندوں کو، میرا سلام ان دو فرزندوں کو سنانا، اور یاد رکھ اے جابر، اس وقت تیری عمر جو ہے جب ان دونوں سے ملاقات ہونے کے بعد 10 دنوں میں تو وصال کر جائے گا، 10 دنوں میں تو وصال کر جائے گا۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارت پہ قربان کہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات اور علم غیب کی کیا حد ہو سکتی ہے؟ علم غیب کو کون جو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر جان سکتا ہے؟ اور کوئی غیب کیا تم سے نہا ہو بھلا، جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درود۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر ہم
ایک جان کے اگر کروڑوں جان آپ پر قربان کر دے تو آپ کا مثل کوئی نہیں ہو سکتا۔ میرے آقا کی زبان اقدس سے اس وقت نکلا، کب؟ جب کہ امام عالی مقام ابھی چھوٹے سے بچے ہیں، اس وقت سے کہہ دیا کہ امام حسین کا ایک فرزند ہوگا جسے دنیا سید العابدین کہے گی، اور اتنا ہی نہیں فرمایا، فَإِنَّهُ كَانَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ مُنَادِيًا يُنَادِي سَيِّدُ الْعَابِدِينَ يَنَامُ يَقُومُ لِلَّهِ تَعَالَى۔ جب اللہ رب العزت قیامت کے دن قیامت کے دن جو ہے عابدین کے اماموں کو کھڑا کرنے کا حکم عطا فرمائے گا، اس میں سے امام زین العابدین کھڑے ہو جائیں گے، اس لیے کہ اللہ رب العزت انہیں وہ مقام و مرتبہ عطا فرمائے گا۔ اللہ اکبر۔ محترم صاحب کرام، یہ امام زین العابدین کی سیرت طیبہ ہے، یہ امام زین العابدین کا وہ عبادت گزاری کے ایام ہے کہ اس کو زمانے والوں نے نہیں بلکہ میرے آقا کی شان رسالت والی زبان سے سید العابدین کا لقب عطا فرمایا۔ اللہ اکبر۔ ہیں بھی وہ سید العابدین، ہیں بھی وہ حقیقت میں عابدوں کے سردار، عابدوں کے آقا حضرت سیدنا امام زین العابدین کے لقب جو انہیں ملا وہ اسم با مسمہ ہے، سید العابدین کہیے، سید الشاکرین کہیے یا سید الصابرین کہیے، ہر میدان میں وہ بے مثل بن کر دکھائے، چاہے آپ کسی بھی میدان میں کھڑے ہو کر دیکھیے۔ حضرت امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ اتنی عبادت و ریاضت میں مصروف ہیں کہ نہ اپنے بدن کا ہوش ہے، نہ اپنی جان کا ہوش ہے، آنکھیں جو ہے آنکھوں پر گدا پڑ چکا ہے، اتنا عبادت اور اتنا گریا بزاری اور اتنی رات میں لیل و قیام کہ اللہ اکبر کیا بیان کرے۔ حضرت ابو محمد جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ امام زین العابدین کی عبادت کو دیکھ کر مجھے ڈر ہونے لگا، کہیں وہ جو ہے عبادت میں اپنے آپ کو مشقت میں نہ ڈال دے، ان کی عبادت کو دیکھ کر مجھے ڈر لائق ہوا، میں دوڑتا ہوا حضرت جابر بن عبداللہ، کیونکہ اس وقت وہی صحابی رسول موجود تھے، حضرت جابر بن عبداللہ کی بارگاہ مقدسہ میں حاضر ہوا اور عرض کرنے لگا، اے صحابی رسول، ہم نے بارہا امام زین العابدین کو سمجھایا، وہ اپنی عبادت سے کچھ تخفیف کرنے، اپنی جان پر جو ہے کچھ باندھ لے اور اپنے نفس کا اور اپنے نفس کی طرف بھی توجہ دے، اس لیے کہ اللہ رب العزت ارشاد فرماتا، لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، کہ انسان کو ہم نے اس کی طاقت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالا ہے، لہٰذا آپ انہیں کے نفس اور ان کی جان کی طرف توجہ دلائے، کہ ایسا نہ ہو کہ عبادت میں مشقت پڑتے ہوئے وہ اپنے نفس کو جو ہے وہ اپنے نفس سے اور اپنی جان سے وصال کر جائے۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آنے کے بعد بڑا درد بھرا بیان فرمایا، کہتے ہیں حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں جب حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حاضر ہوئے، امام زین العابدین نے دیکھا کہ صحابی رسول آئے ہوئے ہیں تو فوراً اٹھ کر ان کا استقبال کیا، سلام عرض کیا، دونوں بیٹھ گئے۔ بیٹھنے کے بعد حضرت جابر بن عبداللہ کہتے ہیں، اے نواسۂ رسول، اے فرزندان بتول، کیا تمہیں معلوم نہیں اللہ رب العزت نے اہل بیت اور اہل بیت سے محبت کرنے والوں کے لیے جنت کو پیدا فرمایا ہے؟ حضرت جابر کہتے ہیں کہ اہل بیت سے محبت کرنے والوں کے لیے اللہ نے جنت کو پیدا فرمایا، اور اہل بیت سے دشمنی اور بغض رکھنے والوں کے لیے اللہ نے جہنم کو تیار فرمایا ہے۔ کیا تم جانتے نہیں کیا تم اس رسول کے نواسے ہو جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں جن کی ہر لمحہ کی عبادت قابل قبول ہے؟ کیا تم جانتے نہیں اللہ رب العزت نے تمہیں کن اعزازوں سے نوازا ہے؟ تم ان خاندان کے چشم و چراغ ہو جس کو اللہ رب العزت سارے کے سارے گناہوں کو معاف فرما چکا ہے۔ آخر اتنی عبادت اور اپنے آپ کو مشقت میں ڈالنا اور تکلف اور مکلف بنا لینا اپنے نفس کو آخر اس طرح کا کیوں؟ تو حضرت جابر بن عبداللہ کی بات سننے کے بعد حضرت امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتے ہیں، اے صحابی رسول، میں آپ کی بات کا اقرار کرتا ہوں، آپ کی بات کا تسلیم کرتا ہوں، آپ کی بات کو مان لیتا ہوں، کیا میں اس نانا جان کی سنت کو چھوڑ دوں؟
جس نانا جان نے میرے ابا حضور کے ننھے سے ہاتھوں کو پکڑ کر دین و اسلام کی تبلیغ اور نشر و اشاعت کے لیے اپنی دن رات کو قربان کر دیا. میرے نانا جان کے حالات آپ سے بڑھ کر کون جان سکتا ہے. میرے نانا جان کی بارگاہ میں جب آپ لوگوں نے عریضہ پیش کیا تھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ نے آپ کے جو ہے تمام عزتیں اور تمام رفعتیں اللہ نے آپ کے لیے بنائی ہوئی ہے, لہٰذا اپنے آپ پر اتنی مشقت بھری عبادت کو آخر کیوں؟ تو میرے آقا نے ارشاد فرمایا تھا, کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ کیا اللہ رب العزت کا مقرب بندہ نہ بنوں؟ تو حضرت زین العابدین بھی کہتے ہیں, چاہے کچھ بھی ہو جائے اے جابر بن عبداللہ, اے صحابی رسول, میں حضور کی اسوہ حسنہ کو, حضور کے طریقے کو نہیں چھوڑ سکتا. چاہے میری جان چلی جائے, میرے نانا جان اور میرے گھرانے کی جو رواج, جو اسوائے حسنہ, جو طریقے ہیں, جو نہج ہے, میں امیر المومنین اور محمد عربی کی سنت مبارکہ کو نہیں چھوڑ سکتا. یہ سننے کے بعد حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ امام زین العابدین کی حجرہ مبارکہ سے اٹھے اور باہر تشریف لائے اور سارے لوگوں سے مخاطب ہو کر فرمایا, اللہ اکبر, اے لوگوں, تم خوش نصیب ہو کہ اللہ رب العزت نے ہمیں ایسے گھرانے میں پیدا فرمایا, ہمیں ایسے گھرانے کی خدمت کرنے کا موقع عنایت فرمایا. اے لوگوں, ہم خوش نصیب ہے کہ امام زین العابدین جیسا بندہ اللہ نے ہم سب کو عطا فرمایا. لوگ عرض کرنے لگے, اے جابر بن عبداللہ, اے صحابی رسول, فرمائیے تو صحیح, آخر اندر کا معاملہ کیا ہے؟ اللہ اکبر, حضرت جابر کہتے ہیں, حضرت امام زین العابدین کو ان کے حال پر چھوڑ دو, اس لیے کہ وہ اتنا مستغرق اپنی زندگی میں ہو گئے ہیں, نہ تو وہ کسی اور کی سنیں گے اور نہ ہی وہ کسی اور کی سننے کو تیار ہے, بلکہ جو ان کو ٹھیک لگے وہی ان کے لیے بہتر ہوگا. اور یاد رکھو اے لوگوں, اللہ رب العزت نے حضرت یعقوب علیہ نبی کنا علیہ السلام کو اس دنیا میں مبعوث فرمایا اور ان کے شہزادے حضرت یوسف علیہ نبی کنا علیہ السلام کو پیدا فرمایا. اگر اس دور میں حضرت یعقوب اور حضرت یوسف کی اولاد سے افضل کوئی اولاد ہے, وہ امام زین العابدین کی اولاد ہے, وہ امام زین العابدین کی اولاد میں سے ہوگی, اس لیے کہ انہوں نے اللہ رب العزت کا وہ مقام حاصل کیا, وہ قرب حاصل کیا کہ کوئی انسان وہاں تک نہیں پہنچ سکتا. اس لیے امام زین العابدین کو سید الشاکرین بھی کہتے ہیں, یعنی شکر ادا کرنے والا اور شکر گزاری میں گزارنے والا اور تمام لوگوں کا سردار شکر میں ادا کرنے والا. حضرت سیدنا امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات مبارکہ تھی. اللہ اکبر, ان کے حلم و بردباری کا عالم کیا بیان کرے, ان کے صبر و استقامت کا بیان کیا کرے, ان کے حلم و بردباری. اور ایسا لگتا ہے کہ امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے رگ و پا میں صبر ہر ہر رگ میں دوڑتا تھا. امام زین العابدین کا صبر انتہائی دردناک صبر تھا. انہوں نے کیسا صبر کیا, سید الصابرین کے لقب سے یوں ہی ملقب کوئی اور ہو نہیں سکتا, اس لیے کہ صابرین کے لیے ان منزلوں اور ان طریقوں سے گزرنا نہایت ضروری ہوا کرتا ہے, تبھی جا کر وہ صابروں کے امام بنتے ہیں. میرے آقا کے گھرانے کا بھی حال دیکھو, کوئی جنت کا سردار ہے تو کوئی عورتوں کی سردار ہے, تو کوئی صابروں کا سردار ہے تو کوئی شاکروں کا سردار ہے تو کوئی عابدوں کا سردار ہے. سارا کا سارا گھرانہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا بے مثل و بے مثال ہے. اللہ اکبر, حضرت سیدنا زین العابدین کے مکان میں کوئی تشریف لائے ہوئے تھے مہمان. مہمان تشریف لے آنے کے بعد حضرت زین العابدین کا جو خادم تھا وہ جلد سے جلد جو ہے کباب یعنی بھنا ہوا گوشت مہمان نوازی کے لیے اجلت کے ساتھ جلدی جلدی لا رہا تھا. تو وہ جلدی جلدی لانے میں امام زین العابدین کے خادم کا ہاتھ, وہ جو کڑی پکڑا ہوا تھا گرم گرم جو ہے ایک سلاخ تھی جو پکڑا ہوا تھا, وہ سلاخ اس کے ہاتھ سے چھوٹ گئے اور سیڑھیوں کے نیچے حضرت امام زین العابدین کے فرزند ٹھہرے ہوئے تھے. حضرت امام زین العابدین کے فرزند پر اس سلاخ, وہ سلاخ جو ہے امام زین العابدین کے شہزادے پر پڑتی ہے. تو امام زین العابدین کا شہزادہ اس دار فانی سے پوچھ کر جاتا ہے, اللہ اکبر, جب ایک باپ سے ایک بیٹا جدا ہو تو اس وقت اور اس کی وجہ کوئی اور بنے تو اس کا انجام کیا ہوگا؟ سارا
غصہ تو غصہ وہ جان لینے پہ اتر آئے گا کہ تو نے میرے بچے کو ذرا سی تکلیف پہنچائی کسی نے تو ہم برداشت نہیں کر سکتے. لیکن امام زین العابدین کا صبر دیکھو, ان کی استقامت کو دیکھو, ان کے جو ہے صبر و استقامت کے دامن کو دیکھو. امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں جب وہ خادم آیا, وہ ڈر رہا اور سمٹ رہا, وہ ڈر کر کانپ رہا ہے اور سہم رہا ہے کہ نہ جانے اب انجام میرے ساتھ. امام زین العابدین کیا فرمائیں گے؟ اللہ اکبر. وہ کانپ رہا ہے, وہ ہیبت میں ہے, وہ جو ہے شرمندہ اور افسردہ امام زین العابدین کی بارگاہ میں کھڑا ہوا. تو امام زین العابدین کو سارا ماجرا سنایا. ایک بچہ ایک باپ سے اس کا بیٹا جدا ہو گیا, لیکن امام زین العابدین نے بڑی ہی خوبصورت دو جملوں میں اس خادم کو تسلی عطا فرمائی. کہتے ہیں کہ جا تو رائے خدا میں آزاد ہے, اس لیے کہ تو نے جان بوجھ کر نہیں کیا, میں نے تجھے معاف کر دیا. کسی کا شہزادہ فوت ہو چکا ہو کسی کی وجہ سے, لیکن صبر کا عالم یہ کہ شہزادہ فوت ہونے کے بعد بھی سامنے والے کو معاف کر رہے ہیں. یہ تو حضرت امام زین العابدین کا وہ طریقہ تھا جو کربلا کے زمانے سے بہت اونچا تھا, یعنی بہت وقت سے گزرا تھا. ذرا کربلا کی سرزمین پر اگر صابرین کی بات آتی ہے تو تمام کربلا شہدائے کربلا میں حضرت امام زین العابدین بھی شامل حال ہیں. آپ اپنے والد بزرگوار کے فرمان پر جنگ میں نہ جا سکے, وہیں پر رکے رہے, وجہ صرف یہ کہ اے زین العابدین آپ کے نسل سے اولاد محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم بڑھنے والی ہے, سادات کا سلسلہ بڑھے گا. اس لیے میرے آقا میرے امام حسین امام عالی مقام نے اجازت مرحمت نہ فرمائی. امام زین العابدین تو رک گئے, لیکن وہ درد اور وہ اس وقت کا دردناک اور اس وقت کے حالات امام زین العابدین کی آنکھوں سے کبھی اوجھل نہیں ہوئے. کبھی وہ مٹا نہ سکے, نہ اپنے دل سے مٹا سکے, نہ اپنی آنکھوں سے مٹا سکے اس بیان کو, اس کربلا کی سرزمین کو. لیکن صبر کا دامن تھامے ہوئے اپنی زندگی کو آگے بڑھاتے ہیں. اللہ اکبر. خادم حضرت امام زہری رحمت رضی اللہ تعالیٰ عنہ حاضر خدمت ہوئے. امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں حاضر ہوئے تو اس وقت حضرت امام زین العابدین اپنے ریش مبارکہ پکڑ کے اپنی داڑھی کو پکڑ کر آسمان کی طرف دیکھ رہے ہیں اور زار و قطار رو رہے ہیں, زار و قطار آنکھوں سے آنسو جاری ہے. جب پوچھا گیا ہے امام زین العابدین آپ اس قدر ضبط کے عالم سے باہر نکل کر کیوں رو رہے ہیں, آخر اس کے رونے کی وجہ کیا ہے, تو امام زین العابدین بے ساختہ پکار اٹھے. وہ حضرت یعقوب تھے, تو کچھ لمحوں کے لیے یوسف کے اوجل ہونے پر یوسف کی جدائی میں اتنا روئے کہ ان کی آنکھوں کی سیلابی چلے گئے, ان کی بینائی چلے گئے. اور جس باپ کی آنکھوں کے سامنے, جس بیٹے کی آنکھوں کے سامنے اس کے باپ کو جو ہے شہید کر دیا گیا, اس کے پیشانی سے اور اس کے گردن سے اس کے جسم سے لہو فواروں کی طرح مار رہا تھا, کوئی سہارا دینے والا اس وقت موجود نہ تھا, اور تم کہتے ہو کہ اپنے آنکھوں کے آنسوؤں کو روکو. امام حسین کی لاش, امام حسین کا جسم مبارک کیا تمہیں یاد نہیں؟ ان کم بختوں نے اور ان بدبختوں نے ان کے گھوڑوں کی ایڑیوں کی ان کے جسم پر لاد دیا, لیکن انہوں نے اف تک نہ کی. اے امام زہری آج تم مجھے رونے کی وجہ پوچھ رہے ہو, کیا تمہیں یاد نہیں عین محمد خون میں تر بتر تھے؟ لیکن امام عالی مقام نے ایک لفظ تک نہیں کہا. اور جس بیٹے کے سامنے اس کے چاچا کو شہید کر دیا گیا, عباس علمبردار کے بازوؤں کو کاٹ دیا گیا, اور اس کے باپ کے جسم پر 115 سے زیادہ تیروں کی بوچھار کی گئی اور ایسے تیر برسائے گئے کہ جب تیروں کو نکالا گیا تو خون کے فوارے جسم کے سوراخ سے نکل رہے تھے. اس وقت کا منظر میں کیسے بھول سکتا ہوں؟ اور تم کہتے ہو کہ کیوں رو رہے ہو؟ اللہ اکبر. وہ سید العابدین سید الصابرین تھے جو کربلا کی سرزمین کو اپنی آنکھوں سے زندگی پر اوجھل نہ کر سکے. اور گھرانہ تو ایسا کہ دشمن تو دشمن, دوست تو دو دشمن کو بھی اپنا بنا لیتے ہیں. حضرت امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد, کربلا کی سرزمین کے بعد جنگیں رکی نہیں, مارکے اور چلتے رہے. مختار ثقفی نے حملوں کا اور جو ہے جنگوں کا پھر سے اعلان کیا.
اعلان کرنے کے بعد ابن زیاد قاتلان حسین میں سے ابن زیاد بھی شامل حال تھا، تو امام زین العابدین کے چاہنے والے مختار ثقفی نے اس وقت امام قاتلان حسین کو للکار کر جنگ کا اعلان کیا، اعلان کرنے کے بعد سبھی لوگوں کو جمع کیا اور تمام یزیدیوں پر حملہ بول دیا۔ جب ابن زیاد نے دیکھا کہ مختار ثقفی کی فوج ہم پر بھاری پڑ چکی ہے تو وہ اپنے گھوڑے کی ایڑ لگایا اور پیچھے ہٹتا ہوا جنگل و بیابان سے گزرنے لگا، اس لیے کہ لڑ لڑ کر وہ پیاس کا مارا اور اتنا تھک چکا تھا اور اسے پورا قوی تر یقین ہو چکا تھا کہ اب ہماری ہار ممکن ہے، ہم ضرور ہار جائیں گے، اس لیے وہ اپنے گھوڑے کو ایڑ لگایا اور جنگل کی طرف سے بھاگ کر نکل گیا۔ جب جنگل میں پہنچا راستے میں جاتے جاتے خیمہ دیکھا، پیاس کی شدت تھی، گھوڑا بھی ہانپ رہا تھا، خود کی بھی حالت بے حالت تھی تو گھوڑے سے اترا، دیکھا کہ راستے میں خیمہ لگا ہوا ہے، گھوڑے سے اترنے کے بعد اپنے گھوڑے کو ایک مقام پر ایک جگہ پر رکھا اور کانپتا ہوا ہانپتا ہوا پیاس کی شدت میں تڑپتا ہوا پیاس میں لت پت ہوتا ہوا وہ پیاس سے جو ہے درد و قرب میں کرتا ہوا جب اس خیمے کے پاس گیا، پردہ کو ہٹایا تو امام زین العابدین قرآن کی تلاوت کر رہے تھے۔ سبحان اللہ، امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ قرآن کی تلاوت کر رہے تھے، دیکھنے کے بعد شرم سے پانی پانی ہو گیا، آخر میں مانگوں تو کس سے پانی مانگوں، آخر میں پوچھوں تو بھی کیسے پوچھوں، اللہ اکبر، وہ ذات اور وہ شخص حاضر ہے، آخر میں مانگوں تو پانی کیسے مانگوں، شرمسار تھا، اب تڑپ کے پیاسا تھا ہی، تڑپتا اب کیا نہ کرتا، وہ پھر بھی امام زین العابدین کو ایک آواز دیا کہ میں پیاسا ہوں، مجھے پانی کی ضرورت ہے، لہٰذا مجھے پانی پلاؤ۔ امام زین العابدین اپنی نگاہوں کو تھماتے ہوئے جھکاتے ہوئے کھڑے میں سے مشکا پہ جو ہے مشکیزے میں سے کھڈورے میں پانی لیا اور اس کو ہاتھ میں تھما دیا، پھر جب پانی پورا پینے کے بعد بھی دوسری مرتبہ پانی مانگا، پھر سے اس کو اٹھا کر دیا، تیسری مرتبہ پانی مانگا پھر سے دیا، دینے کے بعد کہتا ہے کہ حضرت شاید کہ آپ نے مجھے پہچانا نہیں۔ اب حضرت امام زین العابدین اب تک ضبط کیے ہوئے تھے، اب تک صبر کا پیمانہ ان کے اندر چھلک رہا تھا، جیسا اس نے کہا کہ حضرت آپ نے شاید مجھے پہچانا نہیں تو امام زین العابدین بے ساختہ کہہ اٹھے، اے بدبخت، تجھے کیسے نہیں جان سکتا، تو میرے گھرانے کا قاتل ہے، تو نے اہل خاندان کو ختم کر دیا تھا، تو نے خاندان نبوت کا نام و نشان مٹا دیا، ہم تیرے دربار میں تھے اور تیرے مہمان بن کر آئے تھے اور تو نے ہمارا اقبال خون و لال ازار سے کر دیا اور تو کہتا ہے کہ ہم پہچانے نہیں، اللہ اکبر، اے بدبخت، میں تو جانتا تھا، میں پہچانتا تھا، لیکن یہ ایک وقت وہ تھا جب مہمان بن کر ہم تمہارے پاس آئے تھے، تم نے اس وقت پانی کی بجائے ننھے سے علی اصغر کے حلق میں حلقوم کو تیر کو چلا دیا، پھر بھی ہم میرے ابا حضور نے اف تک نہ کیا، علی عون و محمد کے قتل کر دیا، انہیں شہید کر دیا، اس وقت بھی ہم نے کچھ نہیں کیا، ہم نے تھوڑا سا پانی مانگا، تم نے پانی کے بدلے میں تیروں کی بوچھار کر دی، لیکن ہم نے اف تک نہ کی، لیکن وہ تمہارے گھر کا ریتی رواج تھا، یہ محمد کا گھرانہ ہے، یہ آل محمد کا گھرانہ ہے، یہاں پر وہ تمہارا رواج تھا اور ہمارا رواج یہ ہے کہ دشمن آ جائے تو بھی چادر بچھا دیتے ہیں، ایسے ہیں سرکار، سرکار تو سرکار، سرکار کا گھرانہ بھی ایسا ہے کہ دشمن کو بھی ایک نگاہ سے دیکھتے ہیں، اللہ اکبر، نہ تم صدمے ہمیں دیتے، نہ فریاد ہم کرتے، نہ کھلتے راز سربستہ، نہ یوں رسوائیاں ہوتی، اللہ اکبر، وہ بھی کیا دن تھا، حضرت امام زین العابدین چاہتے تو اس وقت سے بدلہ لیتے لیکن نفرتوں کو بڑھا دے مٹاتے نہیں، مٹانے کے ساتھ ساتھ محبتوں کو پیغام دیا، تو کیا پیغام ملا، امام زین العابدین کو سید الصابرین کا انعام ملا، اللہ اکبر۔ محترم سامعین کرام، یہ امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مختصر سی سیرت طیبہ ہے جو امام حمام، امام آل مقام، سید الشہداء امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فرزند ارجمن حضرت سیدنا محمد علی بن حسین المعروف امام سیدنا زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت مبارکہ ہے۔ بے شک اللہ والوں کی سیرت بیان کرنے کے لیے کوئی اہل اللہ ہی چاہیے،
اس لیے کہ اس گھرانے کا عالم کیا بیان کرے، اس گھرانے کے تعلق سے ہم اور آپ کیا بیان اور کیا سن سکتے ہیں۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ تو کھلی ہوئی کتاب کی طرح ہے، اور امام عالی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت طیبہ بھی ہمارے سامنے کھلی ہوئی کتاب کی طرح ہے۔ اب ان کے گھرانے کی بات چل رہی ہے، حضرت سیدنا امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کی سیرت طیبہ بھی ہمارے نظروں سے اوجھل نہیں۔ اللہ اکبر، جس کردار میں دیکھے اس کردار میں عالی مزاج ہمیں نظر آتے ہیں۔ اللہ زہد و ورا اور عبادت و ریاضت اور تقویٰ و طہارت اور امام المتقین کی صفت سے ملقب ہونا، یہ کسی امام کا کام ہو سکتا ہے تو وہ امام زین العابدین کا کام ہو سکتا ہے۔ حضرت امام زین العابدین کی سیرت طیبہ ایک ایسی انوکھی مثال ہے امت مسلمہ اور امت محمدیہ کے لیے کہ جس سیرت پر بھی روشنی اور گوشہ ڈالے وہ بے مثل و بے مثال ہو کر نکھرتا ہوا امت مسلمہ کے سامنے ہمیں ظاہر ہوگا۔ تو لہٰذا محترم سامعین کرام، اللہ رب العزت نے ہمیں زندگی تو عطا فرمائی ہے، لہٰذا اس زندگی میں ہم اہل بیت سے محبت کا دعویٰ بھی کرتے ہیں اور ہم اہل بیت سے محبت بھی کرتے ہیں، لہٰذا ہم سب کو اپنی زندگی میں چاہیے کہ ان کے اسوے اور ان کے طریقوں پر اپنی زندگی کو اتارنے کی کوشش کرے، اپنے طریقے اور ان کے نہج پر اپنی زندگی کو گزارنے کی کوشش کرے۔ امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو صفات تھے وہ صفات محمد باقر بن زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اندر بھی موجود اور صفات پائے جاتے ہیں، اس لیے کہ امام زین العابدین کسی ایک ذات کا نام نہ تھا بلکہ اماموں بلکہ متقیوں اور پرہیزگاروں اور زہد و ورا تمام عبادت گزاروں کے سردار کا نام امام زین العابدین تھا۔ حضرت ابو محمد بن جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا امام زین العابدین کو زین العابدین کیوں کہتے ہیں، آخر یہ نام انہیں کیسے معلوم ہوا، کیسے پتا چلا اور لوگوں میں یہ مشہور کیسے ہوا؟ تو حضرت ابو محمد بن جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ امام زین العابدین کے 500 کھجور کے درخت تھے۔ کتنے؟ 500 کھجور کے درخت تھے۔ ان 500 کھجور کے درختوں میں ہر ایک درخت کے پاس جاتے اور دو رکعت نمازوں کو ادا کرتے، ہر ایک درخت کے پاس جاتے دو رکعتوں کو ادا کرتے، اس طرح سے 12,000 رکعتیں امام زین العابدین ایک رات میں ادا کیا کرتے تھے۔ ایسی کیسی عبادت ہوگی، انہوں نے کوئی ایسی زمین نہ چھوڑی جو اپنی عبادت سے خالی ہو، اس لیے کہ انہوں نے اپنی پیشانی سے زمین کو منور کر دیا، زمین کو عزت عطا فرمائی اور زمین کو وہ توانائی عطا فرمائی کہ آنے والی نسل میں عبادت کا شوق اور سجدے کی اہمیت معلوم ہو کہ اللہ نے سجدے میں کیسی محبت کو رکھا ہے، اللہ نے سجدے میں کیسے لطف و کرم کو عنایت فرمایا ہے۔ بے شک ہمارے علماء ربانیین بیان فرماتے ہیں کہ سجدے میں جو دعا کی جاتی ہے اللہ رب العزت اسے کبھی رد نہیں فرماتا، سجدے کی دعا کو اللہ رب العزت قبول فرماتا، اور کیا ہونا چاہیے کہ پورا کا پورا بندہ جو ہے اللہ کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہو گیا، سجدے میں جا کر وہ دعا مانگ رہا ہے، التجا کر رہا ہے کہ مولا میری زندگی کو خوشحالی عطا فرما، اپنے پیشانی کو اپنے رب کے لیے زمین پر رگڑ رہا ہے، اس سے بڑھ کر اور کیا ہوگا؟ تو امام زین العابدین نے اپنے سر اور اپنے سر کو پیشانی کو زمین پر رکھ کر زمین کی زینت عطا فرمائی، اس لیے انہیں زین العابدین کے لقب سے ملقب فرما دیا۔ تو محترم صاحب کرام، امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت کی جو ہم نے گوشے سنے ہیں، اللہ رب العزت جو ہے ہم کو چاہیے کہ اللہ کی توفیق سے امام زین العابدین کی سیرت کے گوشے سننے کے بعد ہم اپنی زندگیوں میں عملوں اور کردار کو اپنانے کی کوشش کریں، تاکہ اللہ رب العزت ان اہل بیت سے محبت کے ساتھ ساتھ ان اہل بیت سے محبت اور تعظیم کے ساتھ ساتھ ان کے طریقوں پر چلنے کے صدقے میں ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما دے گا۔ بے شک اللہ رب العزت نے ان کے خاندان کو ان کے مقام و مرتبے کو بہت ہی بلند و بالا کر دیا۔ امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا صدقہ